کراچی سے منتخب تحریک انصاف کے ارکان قومی اسمبلی کی شہریوں کو تلاش، شہر کے مختلف علاقوں میں شہری پی ٹی آئی کے ارکان اسمبلی کی تلاش میں سڑکوں پر نکل آئے۔ جی ہاں، شہریوں نے ارکان اسمبلی کی تصاویر لگے پوسٹرز پر اطلاع گمشدگی تحریر کیا ہے۔ اسی پر بات کریں گے اپنے نمائندے راشد صدیق سے۔ راشد، لیکن ابھی اس طرح کے کسی بھی سٹنٹ کی ضرورت نہیں ہے، کہیں پر بھی اکٹھے نہیں ہونا چاہیے۔ جی شکریہ، کرونا وائرس کے احتیاطی طور پر ہی شہریوں کی جانب سے جو اکٹھے ہونے کے بجائے الگ الگ کئی مقامات پر کھڑے ہو کر، یعنی کہ ایک ایک شخص نے ایک ایک اراکین اسمبلی کے پوسٹر جو ہے وہ مختلف علاقوں میں لے کر کھڑے ہوئے اور ان کی اطلاع گمشدگی جو ہے وہ دوسرے شہریوں تک پہنچائی۔ اور کہا گیا کہ اس حوالے سے جب شہریوں نے ان سے پوچھا کہ یہ کیوں اطلاع گمشدگی کے پوسٹر جو ہے اراکین اسمبلی جو قومی اسمبلی ہیں پی ٹی آئی کے، ان کے لے کر کیوں کھڑے ہوئے، تو ان کا یہی کہنا تھا کہ جب سے وہ کراچی سے منتخب ہوئے اس کے بعد سے وہ اپنے حلقے سے غائب ہیں، اور جب ملک میں کرونا وائرس جیسی وبا پھیلی ہوئی ہے تو ان کو احتیاطی تدابیر کے حوالے سے شہریوں کو آگاہی مہم چلانی چاہیے تھی، لیکن کسی بھی اراکین قومی اسمبلی خاص طور پر پی ٹی آئی کی جانب سے جو ہے ایسا نہیں کیا گیا، اس لیے وہ ان کی اطلاع گمشدگی جو ہے وہ شہریوں کو پہنچا رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ یہ تصاویر جو ہے سوشل میڈیا پر بھی وائرل کی گئی، اور اس کے بعد اراکین اسمبلی کی تلاش کا سلسلہ بالکل احتجاج سب کا حق ہے، لیکن ابھی سڑکوں پر آنے کا نہیں بلکہ گھروں میں رہنے کا وقت ہے۔ آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔